السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کافر کی موت، جب اللہ عز و جل کسی کافر کو موت دیتا ہے تو اس کی طرف دو فرشتے بھیجتا ہے جن کے پاس ٹاٹ کا ایک انتہائی بدبودار اور کھردار ٹکڑا ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں، اے ناپاک روح، اپنے رب کی ناراضی اور دردناک عذاب اور جہنم کی طرف نکل، تیرے کرتوت بڑے برے تھے۔ وہ نہایت بدبودار مردے کی طرح نکلتی ہے۔ ہر ہر آسمان کے کناروں پر فرشتے کہتے ہیں، اللہ عز و جل پاک ہے، زمین سے کیسی بدبودار خبیث روح آ رہی ہے۔ اس کے لیے آسمانی دروازے نہیں کھولے جاتے، پھر اس کے جسم کو قبر میں ڈال کر قبر کو تنگ کر دیا جاتا ہے، اور بختی اونٹوں کی گردنوں جیسے سانپ قبر میں بھر دیے جاتے ہیں، جو اس کی ہڈیوں سے گوشت نوچ نوچ کر کھاتے ہیں۔ پھر اس پر ایسے فرشتے بھیجے جاتے ہیں جن کے پاس لوہے کے گرز ہوتے ہیں، جو دیکھتے ہیں نہ سنتے ہیں کہ اس کی بدحالی کو دیکھ کر یا اس کی دردناک آوازیں سن کر رحم کھائیں۔ وہ ان گرزوں سے انتہائی زور کے ساتھ اسے مارتے ہیں، پھر اس کی قبر میں دوزخ کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے، اور وہ صبح شام اپنے جہنمی ٹھکانے کو دیکھتا ہے۔ وہ جہنم کو دیکھ کر خدا تعالی سے سوال کرتا ہے کہ مجھے اسی قبر میں رہنے دے تاکہ بعد قیامت جہنم کے عذاب میں مبتلا نہ ہو۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس روایت کو مجمع الزوائد میں روایت کیا گیا ہے، کتاب الجنائز میں، باب فی موت المؤمن وغیرہ، حدیث نمبر 3932۔ اسی طرح زہد الحناد میں، باب منازل الشہداء میں، حدیث نمبر 168 کے تحت حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا گیا ہے۔ اب لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہاں قبر کا لفظ استعمال ہوا ہے، ہندو تو جلا دیتے ہیں، اور کسی کو مچھلی کھا گئی، کسی کو بھیڑ کوئی بھگیاڑ کھا گیا، تو اب ان کی تو قبریں ہیں نہیں، تو کیا ان کو عذاب نہیں ہوتا؟ اس پر میں ایک درس آپ کو پہلے دے چکا ہوں، اور آپ کو خلاصتاً بتا دیتا ہوں کہ احادیث مبارکہ میں جو لفظ قبر آتا ہے، اس سے مراد یہ صرف زمینی قبر نہیں ہوتی، ایک وہ عالم برزخ کی بات ہے جہاں پہ روح اور جسم کا ایک تعلق جڑا رہتا ہے۔ جسمی کیفیت جو بھی ہو عالم برزخ میں، وہ ہماری آنکھوں سے اوجھل ہوتی ہے، لیکن اس پر جو عذاب ہوتا ہے، روح اس سے جو تعلق رکھتی ہے، اسے محسوس کرتا ہے۔ قیامت کے قائم ہونے کے بعد، وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، جب یہ جسم اور روح کا ملاپ کر دیا جائے گا اور مردے قبروں سے اٹھیں گے، تو پھر ایک دفعہ پھر روح جسم میں منتقل کر دی جائے گی، اور یہ جسم اثر نو بنایا جائے گا۔